almost 10 years in telecom, and then almost 8 years in fashion retail, and from last 6 years I'm into furniture retail industry. अगर आप कोई चीज़ ठान लें और वो जो पैशन है वो अगर आप ड्राइव करें और उसके साथ लग के काम करें तो मैं नहीं समझता आप कोई भी चीज़ अचीव ना कर सकें. उस वक्त बड़ा बूम था टेलीकॉम इंडस्ट्री का. स्टैंडर्ड सेट करने वाले आप हैं फर्नीचर इंडस्ट्री में, स्पेशली इंस्टॉलमेंट्स इंट्रोड्यूस करवाएं, डिस्काउंट्स इनकॉर्पोरेट करवाएं, इनोवेशन इनकी लॉजिस्टिक के अंदर लाई है. We want to know that. आज आप देखें कि अगर आप कोई चीज़ ट्रैक करना चाह रहे हैं कि मेरा पार्सल किधर है, तो आपका कस्टमर आपका ऑर्डर नंबर देख के पार्सल अपना ट्रैक कर सकता है कि उसका पार्सल किधर है. करंटली वर्किंग ऑन माई दिस करंट ईयर, आई एम वर्किंग ऑन 2026 कि 26 के अंदर मास्टर ऑफिस ग्लोबल हो चुकी होगी. हमारा जो लोकल ई कॉमर्स का मकसद है ना वो यही है कि आपने लोकल तो अच्छा किया, उससे इतनी मास्टरी कर ली कि अब आपने निकलना है पाकिस्तान के सर्कल से भी बाहर. पैसों की किसी को जरूरत नहीं, आप वक्त दे दें, अपनी एक्सपर्टीज जो आपने 20 साल में सीखी है उस बच्चे को सिखा दें जिसके अंदर आपको पैशन नजर आता है. 8 10 साल 15 20 साल मैक्सिमम कितने होंगे. नाउ दिस इज अ टाइम यू नीड टू बिल्ड पीपल, इन्वेस्ट ऑन पीपल. अस्सलाम दोस्तों, मैं महेंद्र अहमद काजी एंड वेलकम टू अनदर एपिसोड ऑफ लोकल ई कॉमर्स पॉडकास्ट. और इस पॉडकास्ट को हम कर रहे हैं इन कोलैबोरेशन विद एक्सट्रीम कॉमर्स. वो सब लोग जो कि लोकल ई कॉमर्स को जानना चाहते हैं, आज की पॉडकास्ट उनके लिए बहुत ज़रूरी है, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि मैं आज ऐसा गेस्ट लेके आया हूँ जिनको हम खुद उस्ताद मानते हैं, जिनसे हमने सीखा है, इंडस्ट्री वाले सीख रहे हैं और आज बहुत कुछ है इनके पास आप लोगों के लिए शेयर करने के लिए. आज अगर ये पॉडकास्ट आप एंड तक देखते हैं तो आपको पता चलेगा कि कैसे एक शख्स अगर ठान ले तो वो कहाँ से कहाँ पहुँच जाता है. और इनका नाम भी अशर थानवी है. अस्सलाम वालेकुम अशर साहब, कैसे हैं आप? ठीक हैं, खैरियत से हैं? वालेकुम सलाम एंड thank you very much for that warm welcome and so much kind words. Thank you sir, thank you. सर मैं चाहूँगा कि थोड़ा सा आप अपना कैरियर के बारे में बताएं कि किस तरीके से आपने अपना स्टार्ट किया कैरियर, एंड देन कौन कौन से ब्रांड्स के अंदर रहे हैं, एंड क्या क्या आपने वहाँ अचीवमेंट्स देखी हैं और आजकल आप कहाँ पे हैं. अच्छा, दिस अ वेरी कॉमन क्वेश्चन फॉर अ प्रोफेशनल. यही एक सवाल किया जाता है इंटरव्यू के अंदर और मैं भी बहुत सारे सवाल इस तरह के करता हूँ. तो यूजली अगर हम स्टार्ट से मैं बताऊं तो इट्स बीन ऑलमोस्ट 23 years इन द प्रोफेशनल लाइफ. आई बीन ऑलमोस्ट 10 years in telecom, and then almost 8 years in fashion retail, and from last 6 years I'm into furniture retail industry. स्टार्ट अगर देखें तो इट वॉज वेरी हम्बल स्टार्ट. आई बिलोंग टू अ वेरी मिडिल क्लास फैमिली. घर में बड़े थे और 5 बहन भाई, 1 बहन, and I'm the only son who's earning bread and butter for my family. So typical जो कराचीइट्स होते हैं ना, उनकी लाइफ कुछ इस तरह की है कि आप मिडिल क्लास हैं और आप काम कर रहे हैं और आप पढ़ भी रहे हैं, साथ भी कर रहे हैं. तो स्टार्ट ऐसे ही था. बहुत सारे लोगों की तरह के जॉब भी की, साथ साथ बहन भाइयों को भी पढ़ाया, खुद भी पढ़ा. और जो फर्स्ट प्रोफेशनल जॉब है दैट वाज इन मोबिलिंक इन 2000 व्हेन आई जॉइंड देयर. उस वक्त बड़ा बूम था टेलीकॉम इंडस्ट्री का और मोबिलिंग में जॉब करना जो था वो एक ड्रीम था कि जी भी ड्रीम जॉब मिल जाएगी मोबिलिंग में और आपको मोबाइल भी मिलेगा और सिम भी मिलेगी. सो वहाँ रहा हूँ मैं तकरीबन. बड़ा अच्छा करियर था. कोई 6 साल आई स्पेंड देयर, एंड व्हेन आई लेफ्ट दैट प्लेस आई वाज मैनेजर कॉर्पोरेट सेल्स. और उसके बाद फिर टेलीकॉम एक और कंपनी मैंने ज्वाइन किया था, मैनेजर कॉर्पोरेट सेल्स. तकरीबन को 3-4 साल वहाँ लगाए. एंड देन 2010 में आई क्विट एंड आई चेंज द इंडस्ट्री टू फैशन रिटेल. ओके, इट वाज अ टफ डिसीजन बट मुझे ग्रेजुअल से शिफ्ट टेलीकॉम से उठ के इट्स अ काइंड ऑफ अ रिस्क जो कि बहुत कम लोग लेते हैं. तो कैसा एक्सपीरियंस रहा? यार बहुत सारी चीज़ें ना आपको लाइफ की जर्नी खुद ही बताती है और आपको अल्लाह ताला जो है ना वो हिंट भी देते हैं कि आपको क्या करना है और क्या नहीं करना है. तो ऑन दैट टाइम अच्छा मेरी अपने कुछ सर्कमस्टेंसेस ये थे कि मेरे पास कोई सेकंड ऑप्शन ज़िंदगी में कभी रहा ही नहीं. मेरे पास हमेशा एक ही ऑप्शन था कि आई हैव टू डू इट. कूदना है बस, आई हैव टू डू इट. सो इससे मैंने ये एक चीज़ भी सीखी कि अगर आप कोई चीज़ ठान लें या अगर आप अपने लिए लाइफ का गोल सेट कर लें तो मैं नहीं समझता कि अल्लाह ताला ने हर इंसान को इतनी कैपेबिलिटी दी है कि आप वो अचीव कर सकते हैं. बट वो जो जुस्तजू है और वो जो लगन है वो और वो जो पैशन है वो अगर आप ड्राइव करें और उसके साथ लग के काम करें तो मैं नहीं समझता आप कोई भी चीज़ अचीव ना कर सकें इस दुनिया में. तो बिल्कुल ऐसे ही था कि 10 साल जब आई वॉज enjoying my life in telecom, I quit and I feel like I don't want to go in my comfort zone because वहाँ पे पूछना था नहीं. I was heading the department और अपनी मर्ज़ी से मैं आता था, अपनी मर्ज़ी से मैं जाता था.
अपनी मर्जी से मैं मीटिंग करता था. तो मुझे फील होता था कि यार एक्चुअली पॉसिबल है कि आई एम एडिंग वैल्यू टू द बिजनेस बट आई एम नॉट एडिंग लर्निंग टू माई लाइफ इन माई एक्सपर्टीज. सो आई क्विट एंड आई जॉइन फैशन रिटेल बिकॉज उस वक्त फैशन रिटेल एक ऐसी मुझे इंडस्ट्री लग रही थी जो मुझे लगता था कि यार इसको हम बिल्ड कर सकते हैं. और वहाँ पे जब मैंने रिसोर्सेज देखी तो मुझे रिसोर्सेज में बहुत ज़्यादा लगा कि इम्प्रूवमेंट की गुंजाइश है. और सर ये किस साल की बात होगी? 2010 के एंड में मैंने लीवाइस को ज्वाइन किया. और शुरू के 6 महीने तो कुछ समझ में नहीं आया बिकॉज मैं टेलीकॉम करके जब मैं फैशन में आया हूँ तो वो मुझसे वुविन शर्ट को वुविन कहते हैं, वुविन्स और जीन्स और बॉटम्स की बात करते थे तो वो थोड़ी सी बात ऊपर से गुजर जाती थी. बट आई फील लाइक कि जगह है, रूम है इम्प्रूवमेंट का. तो मैंने क्या किया कि वो 6 महीने मैंने स्टोर्स पे मैं गया, मैं वर्कर्स के साथ काम मैंने किया. मैं फैक्ट्री में बैठा रहता था बस अंडरस्टैंड करने के लिए, सिस्टम को अंडरस्टैंड करने के लिए. और अल्लाह का बड़ा शुक्र हो गया पहले ही साल मैंने कोई 2-3 बड़े फ्रेंचाइजी ऐड किए और हमने पहले साल लिवाइस की हिस्ट्री में सबसे बड़ा नंबर अचीव किया पाकिस्तान में. जैसे मैंने कोई 6-7 फ्रेंचाइजी ऐड कर दिए. तो उनका बॉटल नेक भी यही था कि उनके पास न्यू बिजनेस डेवलपमेंट नहीं हो पा रही थी. तो वो अल्लाह की तरफ से होता है कि जब आप अच्छे के लिए नियत करते हैं तो खुद ही अल्लाह ताला हाथ पकड़ता चला जाता है. तो बस वहाँ पे आई स्पेंड ऑलमोस्ट 3 years विद दैट कंपनी एंड व्हेन आई लेफ्ट दैट प्लेस आई वाज हेड ऑफ सेल्स फॉर द साउथ रीजन. तो उस वक्त फिर अगेन एक अपॉर्चुनिटी आई. उस वक्त एक ब्रांड था कपड़े जो बनना जा रहा था. तो उस वक्त उन्होंने मुझे कहा कि जी आप आएँ हमारे कंपनी में एज ए जनरल मैनेजर रिटेल की, आपको हम ऑफर करेंगे, आप एक ब्रांड बिल्ड करें. फिर अगेन वही वाली बात थी कि आई वॉज इन्जॉइंग एंड आई फील लाइक कि यार यहाँ पे मैंने एक बड़ी कहावत सुनी है जो मुझे लगता है मेरी लाइफ में 3-4 दफ़ा आई है कि when you see you are the smartest guy in the room you should change the room because you will never learn. आप लर्निंग जो है ना वो हमेशा आपको मिलती है आउट ऑफ योर कंफर्ट. उसको मैं मुझे बड़ा शौक है बिकॉज बहुत सारी चीज़ें ऐसी है लाइफ में जो मुझे नहीं सीखने को, मतलब मुझे नहीं बताई गई, मैंने पिट के सीखा है, गिर के सीखा है. बट मैं ये चाहता हूँ कि जो हमारी यूथ है ना, जहाँ मैं वैल्यू ऐड कर सकता हूँ मैं वैल्यू ऐड करूँ उनके लिए कि आपको कभी भी ग्रोथ या पोटेंशियल ना अपने कंफर्ट में नहीं मिलती. ठीक है, उसकी मिसाल एक ऐसी है जैसे हम सारे माशाल्लाह लड़के हैं तो लड़के यूजुअली जिम करते हैं आजकल, तो बड़ा शौक है जी अपनी फिटनेस पे काम करना है. तो जब आप जिम करते हैं आप फील करेंगे यार पहला दूसरा सेट आपने लगा लिया, बड़ा अच्छा लगा है 20-20 का. जब आप 5वां-6वां सेट लगाते हो तो यू फील हर्ट इन योर बाइसेप्स कि यार अब आप उठा रहे तो आपको मुश्किल हो रही है. एक्चुअल में उसी वक्त आपका मास गेन होता है जब आपको तकलीफ होती है. तो ये बिल्कुल सिंपल सी मिसाल है कि इफ़ यू वांट टू ग्रो इन योर लाइफ यू हैव टू कम इन योर रगड़ा जोन which we call out of comfort. और हम लोग ज्यादातर आपने देखा होगा ये वो कंफर्ट जोन नहीं छोड़ते. हाँ, जिसकी वजह से फंसे में ना ग्रो कर रहे हैं और ना उस कंपनी के अंदर भी कोई वैल्यू ऐड. एक्चुअली देखो, इफ यू वांट एक्स्ट्राऑर्डिनरी यू हैव टू डू एक्स्ट्राऑर्डिनरी. दिस इज अ सिंपल रूल. घर बैठे हुए आपको वो चीज़ नहीं मिल सकती जो आप बस कह रहे हैं जी बस मुझे विश. एक होता है विश करना, एक होता है उसके लिए काम करना. मैं ही समझता हूँ कि मेरे ज़िंदगी में ये जो 4-5 मिसालें हैं जो मैंने की हैं और मेरे साथ जो लोग जुड़े हुए हैं जो बहुत अच्छे मतलब लोग मेरे साथ कुछ अर्से काम किया, फिर वो जैसे आपने शुरू में एक बड़ा अच्छा तारुफ दिया, इस तरह के बहुत से और भी लोग हैं. आई वॉन्ट देम टू लर्न फ्रॉम मी, क्योंकि मैं समझता हूँ कि जो चीज़ मैंने 20 साल में अचीव की है ना वो 10 साल में भी अचीव हो सकती है बिकॉज मुझे कोई बताने वाला नहीं था. That's the point, sir. हाँ Exactly. ठीक है, मुझे कोई बताने आज भी हम जब भी बात कर रहे थे कि यार पाकिस्तान में हमारे पास इतना टैलेंट है, हमारे पास यूथ ही यूथ है, हम सारे यंग जनरेशन है, बट आज हमारे किसी भी यूनिवर्सिटी में करियर काउंसलिंग ही नहीं होती. उनको डायरेक्शन ही नहीं पता. एग्जैक्टली. इफ आई वाज सो मैंने ये फील बहुत जल्दी कर लिया था कि यार मैं टॉकेटिव आदमी हूँ और मैं लोगों से बहुत जल्दी मिल जाता हूँ. तो मुझे ऐसे ही कोई काम करना है जिसके अंदर लोगों से इंटरेक्शन हो, ठीक है, जहाँ पे बोलना हो, बिकॉज मुझे वो मैं एंजॉय करता था. और वो एक मिसाल है ना कि व्हेन योर हॉबी बिकम योर जॉब यू फ्लरिश. तो जो मुझे शौक था जब मेरी जॉब बन गया तो मैंने कभी टाइम ही नहीं देखा. फैशन डिटेल वाज माई पैशन. मैंने फील किया मेरा पैशन है, ठीक है, बिकॉज इट्स सो मच इन टू डिटेल कि आप स्टोर पे क्या होना चाहिए. आप पूरी एक साइंस है, वर्ल्ड विद इन द वर्ल्ड, कि जी आप फैशन के अगर कोई ब्रांड आपका लॉन्च हो रहा है या आपने कोई लाइक सपोज इस मार्केट में जो ब्रांड है उनके पीछे एक फिलॉसफी है कि यार वो कौन सा डिज़ाइन बनाएंगे, वो डिज़ाइन लगना कैसा चाहिए, वो डिज़ाइन डिस्प्ले कैसा होना चाहिए, ठीक है. अब उसकी फिलॉसफी है चैनल्स की कि किस किस चैनल से उसको आपने बेचना है. तो कहने का मकसद ये है कि आपको एफर्ट डालनी होती है, आपको अपने आप को मुश्किल टाइम देना होता है ताकि आप सीखें. So, fashion retail में then after कपड़े I joined Bonanza Satrangi as a country manager. On that time जब मैंने उस कंपनी को ज्वाइन किया तो I feel like यार वहाँ बहुत सब काम है मुझे करने का, because वो जिस तरह काम कर रहे थे वो actually ट्रेडिशनल दुकानदारी थी.
تو اس ٹریڈیشنل دکانداری کو کنورٹ کر کے برانڈ بنانے میں مجھے بہت کچھ کرنا تھا, جو مجھے لیے ایک بہت بڑا ایک میری ایکسائٹمنٹ تھی کہ مجھے بہت سارا کچھ کرنے کو ملے گا, اور مجھے وہاں بڑا فری ہینڈ ملا. سو آئی چینج دیئر پرسیپشن, آئی چینج دیئر پرسونا آف دیئر برانڈ, بیکاز اس وقت صرف بننزا بکتا تھا. سترنگی ہم نے لانچ کیا, اور سترنگی کو جس طرح لانچ کیا, جس کو ہم نے وومن برانڈ کی فیل لے کر آنا, اور ایون ہم اس پہ کام کرتے تھے یار کون سی لائٹ لگنی چاہیے اور کس طرح آپ کے کپڑے پہ لگنی چاہیے, تاکہ کسٹمر کو جب وہ پروڈکٹ دیکھے تو اس کو وہ فیل کرے, اس کے کلرس کو وہ جو ہے نا وہ اس کو اٹریکٹ کرے. تو وہاں سے لے کے when I left that place in 2019, ایک چھوٹا سا I don't know یہاں پہ وہ ریونیو بتا سکتے کہ نہیں بتا سکتے, but from 2.5 billion to 7 billion in 3 years, that was a huge excitement for me, and that was a huge confidence booster for myself. تو جب میں وہاں پہ اس لیول پہ چلا گیا کہ جہاں پہ نہ مجھ سے کوئی آنے کا پوچھتا تھا نہ جانے کا پوچھتا تھا, آئی واز انجوائنگ, کبھی میں اسلام آباد کبھی ادھر, تو پھر وہی میرے اندر وہی والی بات آنی شروع ہو گئی کہ یار آئی ایم لوزنگ مائی سیلف, بیکاز اف آئی ایم گوئنگ ان مائی کمفرٹ, تو آفٹر سم ٹائم میں بھی ایک آرڈنری آدمی بن جاؤں گا. آئی ڈونٹ وانٹ ٹو بی آرڈنری گائے. سو آن دیٹ نوٹ I again take initiative and I change my industry from fashion retail to furniture industry. Wow. Because I feel like furniture industry is premature ہے. تو اگر آپ نے اس وقت وہاں چلے گئے اور یہاں پہ اتنے ایونیوز نہیں ہیں اور آپ نے وہ ایونیوز کریٹ کر دیے, then you will be among the few people. And e-commerce is one of that avenues جو کہ آپ نے یہاں پہ introduce کروایا. Of course, ادھر بھی. اور even what was the name of that brand sir جہاں پہ آپ فرنیچر کی category? Interwood. I joined Interwood as a manager, as a general manager, sales and marketing, and to look after their complete commercial side. تو ہاؤ کم یہ ای کامرس آپ کے انڈر آیا, اور اس کے اندر میں کچھ جاننا چاہوں گا چیزیں جو آپ نے انٹروڈیوس کروائی ہیں جو کہ اس وقت انڈسٹری کی میرے خیال ہے اسٹینڈرڈ سیٹ کرنے والے آپ ہیں فرنیچر انڈسٹری میں اسپیشلی. جس طرح آپ نے جو ہے اس میں اندر انسٹالمنٹس انٹروڈیوس کروائیں, دین اس کے اندر آپ نے بینک ڈسکاؤنٹس انکارپوریٹ کروائے. سب سے بڑی پرابلم ہے جو اتنا بڑا دیکھیں کپڑے بھیجنا از ویری ایزی, ایگزیکٹلی لیوائز کی جینس بھیجنا از ویری, آپ نے جو انوویشن ان کی لاجسٹک کے اندر لائی ہے, we want to know that. اچھا مزے کی بات یہ کہ جب میں اس کو جوائن کر رہا تھا نا, تو I made a بڑی کمپریہنسو ریسرچ آن دیٹ دا برانڈ کہ جی کہاں پہ ہے, ان کی ویکنیسز کیا ہیں, ان کی ایریا آف امپروومنٹ کہاں ہو سکتی ہیں, اور کیا ان کی اسٹرینتھس ہیں. تو آئی فیل لائک کہ یار دیر سو مچ آئی کین ڈو, بیکاز انڈسٹری پری میچور تھی, آپ کے پاس خود کوئی بینچ مارک نہیں تھا. انٹرووڈ واز دا بینچ مارک. تو وہ کہتے ہیں نا جی اگر آپ کے پاس کوئی بینچ مارک ہو تو آپ اس کو دیکھتے ہوئے انسپائر ہو کے اس طرح بن جاتے ہو, بٹ جب آپ کے پاس کوئی بینچ مارک نہیں ہے تو آپ کو انیشیٹ لینا ہے, آپ کو انویسٹمنٹ کرنی ہے, آپ کو R&D کرنی ہے تاکہ لوگ آپ سے سیکھ سکیں. تو آن دیٹ نوٹ آئی ہیو اے ویری ہیوج پورٹ فولیو, اور وہاں بھی بڑا فری ہینڈ میرے پاس تھا. تو یہی والا ایک سوال تھا کہ یار کپڑے بیچنا تو بڑا آسان ہے, اور اس کی کاسٹ کتنی ہوگی, 2200-2300 روپے, چلو میکسیمم 4000 روپے. فرنیچر اسٹارٹ ہی 25,000 سے ہو رہا ہے, جو ایک چھوٹی سی چیئر بھی آپ لیتے, اور 25,000 سے لے کے وہ لاکھوں میں ہے. اس کی لاجسٹک کتنی زیادہ مشکل ہوتی ہے. ایگزیکٹلی ٹوٹ گیا. لاجسٹک سے پہلے میں کہتا ہوں ہے تو اس کے لیے کانفیڈینس کسٹمر کیسے لے کر آئے, کیوں لے آن لائن وہ, بھائی میں کیوں لوں, بیکاز آئی وانٹ ٹو فیل دیٹ پروڈکٹ. ٹھیک ہے نا, میں صوفہ لوں گا تو میں صوفے پہ بیٹھوں گا نا, بیٹھ کے دیکھوں گا ہاں بھی اچھا ہے, بڑا جو ہمارا ٹریڈیشن ہے. ٹھیک ہے, اور میں 1.5 لاکھ روپے خرچ کر رہا ہوں, اور میں کیسے یار آن لائن پہ بلیو کر لوں, جبکہ جو ہے نا وہ میں مختلف کوئی چیز اگر منگا رہا ہوں وہاں سے چیز اچھی نہیں آ رہی تو میرا کانفیڈینس بلڈ نہیں ہو رہا. آن دیٹ ٹائم, دیٹ واز دا ٹائم, اور پھر وہ اس وقت کووڈ بھی تقریباً آ چکا تھا, اور ہم سارے لوگ بیٹھ کے ہی سوچتے تھے کہ یار یہ بزنس کو ٹریڈیشنل وے سے ماڈرن وے پہ کیسے لے کے جائیں کہ لوگوں کے گھر تک ہم فرنیچر کو پہنچا دیں. تو اس وقت پھر وہ اگین اب آپ کوئی چیز نیت اچھی کرتے ہو تو اللہ بھی آپ کی اس میں مدد کرنا شروع کر دیتا ہے. تو میرے دماغ میں یہ آئیڈیا آیا کہ یار وائی ناٹ ہم کسٹمر کو آن لائن پہلے چیزیں دکھائیں. ٹھیک ہے, مطلب آپ ایک تو آپ نے تصویریں بنا دی ہیں, ٹھیک ہے نا, آپ نے پکچر لی بڑی خوبصورت سی لوکریٹو سی اور لگا دی, ایک آپ اس کا لائف وہ دیں, ڈیمو دیں, بیکاز آن دیٹ نوٹ ہمارے پاس لوگ تو تھے بٹ ہمارے اسٹورز بند تھے. تو ہم نے اس کے لائف ڈیمو بنانے شروع کیے, اور ہم نے کیا کیا کہ اپنی ٹیم کو کہا کہ بھائی جو بھی کسٹمر کوئی بھی چیز کلک کرے گا, بات کرے گا, آپ اس کو لائیو ڈیمو دیں. آپ ان کو ویڈیو بنا کے, وہ جو آپ نے اپنی موبائل سے بالکل آرڈنری ویڈیو ہے وہ آپ ان کو بنا کے دیں سر یہ چیز آپ کو آنے کی ضرورت نہیں ہے, ہم آپ کے پاس خود آئیں گے چل کے. اور اس سے وہ کانفیڈنس اس کا وہ کانفیڈنس بلڈ ہونا شروع ہوا. پھر آپ نے کیا کیا کہ آپ نے کنوینئنس ایڈ کرنی, سوچیے آپ نے کنوینئنس میں کیسے ایڈ کر سکتا ہوں. اب کنوینئنس کیا ہے کہ یار 1.5 لاکھ روپے کیسے خرچ کروں, وائی ناٹ مجھے کوئی انسٹالمنٹ مل جائے. ٹھیک ہے, کہ اگر مجھے 1.5 لاکھ کی جگہ 15,000 روپے کے اندر اگر مجھے کوئی چیز مل جائے تو میں لے لوں گا, بیکاز ہمیں آج آپ اور میں اگر کچھ بھی کما رہے ہیں بٹ ہمارا ایک سرٹن بجٹ ہے نا کہ میں اتنا اسپینڈ کروں گا.
تو وہاں بھی کسٹمر کے ساتھ یہی ہوتا ہے. اور بینکس آلریڈی ڈسکاؤنٹ لے کے بیٹھے ہوئے ہیں کہ ہم نے لگانا ہے, آپ نے صرف وہ اپرچونٹی چینلائز کیا, کلب کر دیا, ایگزیکٹلی کسٹمر کا بھی فائدہ ہو گیا, اور وہ جو پہلے ریزسٹنس دکھا رہا تھا, وہ ریلیکٹنٹ تھا کچھ خریدنے میں, وہ خریدنا اسٹارٹ ہو, کیونکہ اس کو بینک کا بھی کانفیڈنس آ گیا نا کہ یار میرا بینک نے بھی اگر مجھے یہ فیسلٹی دے دی, اس کا مطلب دے ہیو سم تھنگ ایم او یو اور کوئی ایگریمنٹ ہے, تو مجھے چیز وہی ملے گی, اور میرے پیسے بعد میں کلیم بھی ہو سکتے ہیں بیکاز آئی ایم بائنگ فرام اے برانڈ. تو انسٹالمنٹ کرنا بینکوں کے ساتھ, پھر اس کے بعد انسٹالمنٹ کے ساتھ آپ نے ان کو مختلف آپشن آپ نے ان کو دیا کہ آپ کو کنوین. اب لائک سپوز جیسے ہم لاجسٹک کی بات کر رہے ہیں کہ جی لاجسٹک کیسے کریں گے اتنی بڑی پروڈکٹ کو, اور اس کی جو کاسٹ آئے گی اس کو آپ اپنے مارجن میں کیسے بلڈ کریں, بیکاز وہ تو ایکسپینسو ہے. بالکل. تو اس کے بعد پھر آپ مارکیٹ میں جا کے آپ نے ڈسکشن کیا, پارٹنرز آپ لے کر آئے, مختلف کمپنی ماشاء اللہ اب تو پاکستان میں بڑی کمپنیز, اس وقت تو بلو ایکس اور جو ہے وہ ٹی سی ایس نام تھے, اب تو آپ کے پاس ملٹیپل آپشنز ہیں. تو ان کے ساتھ بیٹھ کے ان کو ایز اے پارٹنر ٹریٹ کر کے ان کی کچھ چیزیں سنی, کچھ اپنی چیزیں بتائیں, اور ہم نے سسٹمز بلڈ کرنے شروع کیے. آج آپ دیکھیں کہ اگر آپ کوئی چیز ٹریک کرنا چاہ رہے ہیں کہ میرا پارسل کدھر ہے, تو آپ کا کسٹمر آپ کا آرڈر نمبر دیکھ کے پارسل اپنا ٹریک کر سکتا ہے کہ اس کا پارسل کدھر ہے. وہ کیسے ہو سکتا ہے, وہ اکیلا میں نہیں کر سکتا تھا. وی ہیو ٹو کولیبوریٹ ود لاجسٹک, وی ہیو ٹو کولیبوریٹ ود دا ٹیکنیکل, اپنا جو آپ کا آئی ٹی پارٹنر ہے اس کے ساتھ. پھر برانڈ نے خود محنت کی, پھر اپنے سسٹم کو آپس میں انگیج کیا, اور آج آپ دیکھیں کہ آپ اپنی چیزوں کو ٹریک بھی کر رہے ہیں, اور کسٹمر اب دیکھ رہے ہیں مجھے 2 دن میں ملے گا کہ 4 دن میں ملے گا کہ مجھے 5 دن میں ملے گا. بالکل. پہلے لوگ کہتے تھے ہاں بالکل ہم نے بھیج دیا ہے, ویئر ہاؤس سے نکلا ہی نہیں ہے, اور وہ کہتے تھے ہم نے بھیج دیا ہے, بس مل گیا, بس راستے میں. اور اب وہ دیکھ رہا ہے کہ ہاں یعنی تم تو جھوٹ بول رہے ہو بھائی, مجھے نظر آ رہا ہے یہ اسکرین پہ, یہاں پہ. تو اتنا زیادہ کسٹمر بھی امپاور ہو گیا. تو ظاہری بات ہے سر, جب یہ چیزیں انٹروڈیوس کرا, میرا بھی دل کر رہا ہے خریدنے کا. ایگزیکٹلی, لوگوں نے تو خریدنا تھا. تو یہ چیزیں واقعی ایک ایسی ہیں کہ جو انڈسٹری کو تھوڑا سا ڈسٹرب کیا ہے آپ نے. اور ایک اور چیز میں بتاؤں کہ ہم نے پوری کوشش کی تھی کہ ہم یہ اسٹیریو ٹائپ توڑ دیں کہ جی فرنیچر جو دکان سے ہی ملے گا, یا فرنیچر جو ہے وہ کارپینٹر کی طرف سے ہی ملے گا, یا فرنیچر کے لیے آپ کو جانا پڑے گا. ہم نے کیا کیا, ایک اور کام ہم نے یہ کیا کہ ہم ٹیکنالوجی کو یوز کیا کہ ہم کسٹمر کو کہتے تھے سر آپ آن لائن آ جائیں. لائک سپوز کچن ڈور اینڈ وارڈروب ہے جو کہ ٹریڈیشنل کارپینٹر بناتا ہے, ہم نے اس کو بھی کیا کیا کہ ہم نے اب سروسز یہ دی کہ سر آپ کو گھر سے نکلنے کی ضرورت نہیں ہے, آپ کووڈ میں کہاں باہر نکلیں گے, اپنے آپ کو سینیٹائز رکھیں, اپنے گھر میں سکون سے بیٹھے. ہم نے آن لائن سیشنز کیے, اور ان کو ہم نے آن لائن ڈیزائننگ کر کے دی کہ جی آپ کا کچن ایسا لگے گا, آپ کا ان سے ان کی میجرمنٹ منگائی, اور میجرمنٹ اس کو ڈیولپ کر کے دیا. اب کسٹمر بیٹھے بیٹھے اس کو پتا ہے کہ میرا کچن ایسا بنے گا, اتنا خوبصورت لگے گا, اس میں یہ مٹیریل لگے گا, فلاں لگے گا, اس کو نکلنے کی ضرورت ہی نہیں. تو وہ کنوینئنس جب لوگ گھروں میں بیٹھے تھے تو ہم نے ان کو وہ کنوینئنس دینی شروع کیا, لوگوں نے ہم سے بائی کیا, اور وہ چیز چلنا شروع. اتنی زیادہ وہ ان کو شاید اس کی عادت ہو گئی ہے کہ اب وہ جاتی نہیں ٹریڈیشنل بائنگ میڈیم, وہ کہتے ہیں مجھے یہی کرا دو, اور آپ یہی مارکیٹ لیا. حیدر اب یہی ٹرینڈ ہے اور یہی ہونا چاہیے تھا. ہم اس میں ابھی آج بھی میں سمجھتا ہوں ہم 2 4 3 سال پیچھے ہیں. آگے اگر آپ وہاں کے ویسٹرن کنٹریز میں دیکھیں تو انہوں نے کنوینئنس ہی بیچی ہے, دے آر سیلنگ کنوینئنس. آج اب اگر آپ اس کی بات کریں, آئیکیا نے کیا دیا ہے, آپ کو پروڈکٹ آتا ہے, آپ خود ہی سمبل کر لیں, ٹیوٹوریل دیکھ لیں اور کام کر لیں. اور آج ہم بھی وہی کام کرنا شروع کر دیا. اگر میں ماسٹر آفیسز کے اندر ابھی ہوں تو وی آر ایکچولی ورکنگ 5 years ahead کہ 5 سال بعد یہ کمپنی کس لیول پہ ہوگی, کس کو سرو کر رہی ہوگی, کسٹمر کے اس وقت بائنگ ہیبٹ کیسے ہوگی, ابھی کیا ہے, اس کو ہم وہاں تک کیسے لے کے جائیں گے. آئی ایم ناٹ کرنٹلی ورکنگ آن مائی دس کرنٹ ایئر, آئی ایم ورکنگ آن 2026 کہ جی 26 کے اندر ماسٹر آفیسز گلوبل ہو چکی ہوگی. زبردست. ٹھیک ہے, ابھی ریسنٹلی آج ہی ماشاء اللہ میں اسی کے سوال کی طرف آ رہا تھا کہ اب آفیسز میں مطلب ہمارا جو لوکل ای کامرس کا مقصد ہے نا وہ یہی ہے کہ آپ نے لوکل تو اچھا کیا, اس سے اتنی ماسٹری کر لی کہ اب آپ نے نکلنا ہے پاکستان کے سرکل سے بھی باہر. بالکل. تو ابھی ریسنٹلی کچھ خبریں آ رہی ہیں سر. بالکل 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 ماشاء اللہ. میں پچھلے کوئی 7-8 مہینے لگے مجھے اس میں ٹرائی ٹو کنوینس دیٹ پارٹنر کہ وی شوڈ اسٹارٹ ایکسپورٹ ڈیو ٹو دی سرکمسٹانسز. ہمارے پاس یوتھ ہے, ہمارے پاس ٹیلنٹ ہے, ہمارے پاس ہر چیز ہے, تو وائی ناٹ وی کین ایکسپورٹ فرنیچر. اور آپ نے وہ ویژن پہ کام کیا, اور اللہ کا شکر ہے آج اب آرڈرز وغیرہ. بالکل ہاں, کوئی آرڈرز وغیرہ بالکل ہمارے آنا پاس اسٹارٹ ہو گیا, آ چکا ہے ماشاء اللہ. تو اور وہ یہ بالکل اسٹارٹ ہے, مطلب اسٹارٹ ہی کے اندر اگر آپ کے پاس 4-5-6 کنٹینرز کا آرڈر مل گیا آپ کو, اور آپ کو یہ لگ رہا ہے کہ وہ آپ ایک سرٹن کنٹری کی کو مینیج کریں گے یہاں سے, آپ سوچیں کتنا اس پہ امپیکٹ, پتہ ہے کیا اس پہ امپیکٹ آئے گا, آپ جاب کریٹ کریں گے. بیکاز آف کورس اتنا سارا پروڈکٹ ہم اپنی لوکل یا اپنے کرنٹ ریسورس سے نہیں بنوا سکتے. وی ہیو ٹو ہائر پیپل, وی شوڈ نیڈ اسکل ورکرس, اینڈ دین کریٹو کے لوگ بھی چاہیے. تو ہر ڈویژن کے اندر آپ نے جاب کریٹ کر دی. دوسرا, آپ بیچ رہے ہیں اور آپ کما رہے ہیں اس کرنسی کے اندر,
ٹھیک ہے. اور تیسرا یہ بھی آنا اسٹارٹ ہو گئے. ایگزیکٹلی. اور اب مزے کی بات یہ ہے کہ ہم نے یہ مطلب بہت اس میں ہیڈنس بہت آئی کہ یار یہ نہیں ہو سکتا, یہ نہیں ہو سکتا, یہ نہیں ہو سکتا, یہ نہیں ہو سکتا, اور میں بار بار یہ چیلنج کرتا رہا کہ کیوں نہیں ہو سکتا. مجھے کوئی ریزن تو نہیں. میں بھی پریشان ہو گیا کہ دیکھیں, ایک تو سب سے پہلے میں نے آپ کو کہا فرنیچر بھیج دیا یار آپ نے پاکستان میں, وہ کسٹمر کو چپکا دیا, وہ خرید رہا ہے, وہ خوش ہے, اور وہ آپ کو کہہ رہا ہے مجھے اور لینا ہے, ورڈ آف ماؤتھ جنریٹ کر رہا ہے, اور پھر یہیں ختم نہیں ہوئے, آپ نے اس کو گلوبل کر دیا. مطلب لوگ کہہ رہے تھے پاکستان میں نہیں کر سکتے, آپ نے اس کو انٹرنیشنلی بھی ڈلیور کرنا اسٹارٹ کر دیا. اور میں یہ اچھا بتا, یہ ساری باتیں کرنے کا مقصد میرا صرف یہاں پہ تمہارے ساتھ نا وہ یہ ہے کہ یار یو گائز اور یو شوڈ نیڈ, مطلب ایوری بڈی نیڈ انسپریشن. کہ بینگ اگر میں 20 سال پیچھے چلا جاؤں نا تو شاید یہ انسپریشن مجھے نہیں ملی, بٹ میں آپ سے کہہ رہا ہوں کہ اگر آج آپ کسی چیز کا تہیہ کر لیں, آپ وہ سارے کام کر سکتے ہیں جو آپ کرنا چاہتے ہیں. آپ کو آپ ہی روک سکتا ہے, آپ ہی روک سکتے ہیں. آپ کو پتا آپ کو سب سے بڑا دشمن جو ہے نا, جو آپ کو روکتا ہے, وہ آپ کے اندر بیٹھا ہوا, وہ آپ سے کہتے نہیں ہو سکتا, نہیں ہو سکتا. یو ہیو ٹو بریک دیٹ بیریئر, آئی کین ڈو دس. اور میں آپ کو بتاؤں میرے ساتھ میں بہت سارے لوگ ہیں, لائیو ایگزامپلس ہیں بچوں کی, لڑکوں کی, جو کل کہاں تھے اور آج وہ جب میں ان کو دیکھتا ہوں آئی فیل سو گڈ کہ انہوں نے وہ اسٹیریوٹائپ توڑ دیا. ان کو شاید میری کوئی بات کلک کر گئی, اور آج جب وہ فلرش کر رہے ہیں تو سب سے زیادہ خوشی مجھے اس لیے ہو رہی ہے کہ یار ایک بات اس نے میری پکڑ لی اور وہ کام اگر ہو گیا تو وہ جو سیلف سیٹسفیکشن آتی ہے نا حیدر, وہ کسی پیسے سے نہیں آتی, وہ کسی کو فلرش دیکھتے ہوئے آتی ہے. اور وہ ایک بات ہے نا, آپ لوگ باتیں کوٹ کرتے ہیں, میں جیک ما کی مجھے وہی بات یاد ہے, وہ بالکل ٹھیک بات کہتا ہے کہ بھائی اپنے لیے تو کر لیا نا میں نے, آج اگر میں 42 سال کا ہو گیا ہوں نا تو اپنا کام تو ہو گیا بھائی. اب آپ کے پاس رہ گئے گا 8-10 سال, 15-20 سال, میکسیمم کتنے ہوں گے. ناؤ دس از اے ٹائم یو نیڈ ٹو بلڈ پیپل, انویسٹ آن پیپل. آپ اپنا وقت بھی دے دو نا, یہ بہت بڑی بات ہے. پیسوں کی کسی کو ضرورت نہیں, آپ وقت دے دیں, اپنی ایکسپرٹیز جو آپ نے 20 سال میں سیکھی ہے اس بچے کو سکھا دیں جس کے اندر آپ کو پیشن نظر آتا ہے. وہ دیکھے گا وہ کیسے ماحول کریٹ کرے گا, وہ کیسے انوائرمنٹ کریٹ کرے گا, اور وہ آگے اسپریڈ کرنا نالج جو آپ کو آتی ہے نا, آپ نے اگر وہ اسپریڈ کرنا شروع کر دی نا وداؤٹ دس انسیکیورٹی ان یور مائنڈ, ان یور ہارٹ, کہ یار میں نے اس کو سکھا دیا تو یہ میرے سر پہ بیٹھ جائے گا. یہ دنیا کا سب سے برا جو ہے نا وہ ڈر ہے کہ یار آپ کسی کو اس لیے نہیں سکھا رہے بیکاز یہ مجھ سے آگے نکل جائے گا. یار اس کا مطلب ہے آپ تو لت لڑنے لگ گئے. مطلب اگر ایک نصیب میں آپ نے, اللہ نے آپ کی چیز لکھ دی ہے, میں مان نہیں سکتا آپ کو نہ ملے. بے شک آپ کا کام یہ ہے کہ جو سیکھا ہے وہ آگے پھیلائے, اور آپ دیکھیے کہ اس سے ٹکل ڈاؤن افیکٹ پڑے گا. وہ آگے سکھائے گا, وہ آگے سکھائے گا, اور چیزیں آٹومیٹکلی لوگ سیکھنا شروع ہو جائیں. اسی ایگزامپل انڈیا میں لے سکتے ہیں, ان کی آئی ٹی ایکسپورٹس چیک کریں, $150 بلین تک چلے گی. پاکستان کا پورا قرضہ نکال کے بھی $20-25 بلین ہمارے پاس پڑے رہیں گے. اتنی آئی ٹی ایکسپورٹ ہے صرف, اور آئی ٹی کا پوٹینشیل ہمارے پاس بہت زیادہ ہے. ہمارے فری لانسرز, ہمارے ٹیکنیکل نالج کے یہ جتنے بھی ینگسٹرز ہیں, ان کے پاس اگر ان کو ایک وہ رائٹ ڈائریکشن مل جائے تو ان کو کوئی نہیں اسٹاپ کرتا. آپ دیکھو نا یار, آپ اب 3-4 بڑی کمپنی تو پاکستان میں ابھی آپ دیکھیں ماشاء اللہ پاکستان از گروئنگ ان آئی ٹی. مطلب ہماری اسپیڈ سلو ضرور ہے, بٹ اس کا مطلب یہ نہیں ہم کام نہیں کر رہے ہیں. ہمارے لوگ کام کر رہے ہیں. آپ سسٹم کا نام دیکھیں, آپ سسٹم لمیٹڈ دیکھیں, آپ ٹیمپلز دیکھیں, یار دے آر گروئنگ لائک اینی تھنگ. ڈیپ سنک ایک نئی کمپنی بہت زیادہ گرو کر رہی ہے, اور اس کا یہ ہے کہ اس کی جو اسکلز ہیں وہ پوری دنیا میں مانی بھی جا رہی ہیں. تو یہ بھی ایک بہت بڑا فیکٹر ہے, نو ڈاؤٹ. اگین بات وہی ہے کہ یہ بیریئر توڑنے کی بات ہے, اور یہ ٹوٹے گا تو آگے چلیں گے. سر میں ایک جاننا چاہوں گا B2B کے طرف, کہ B2C کا تو سمجھ آ گیا ٹھیک ہے, لیکن بہت سارے B2B کے بھی اس وقت ایسے ایریاز ہیں جو کہ پڑے ہوئے ہیں. آپ نے ماسٹر آفیسرز کے اندر کیے ہیں, اٹین بھی کیے ہیں, ریٹیل بھی, کارپوریٹ کو بھی دیکھا ہے. ہاؤ ڈفرینٹ از دس, ہاؤ ڈیفیکلٹ از دیٹ؟ یار اب میں ہی سمجھتا ہوں کہ فرسٹ آف آل یو نیڈ ٹو رائٹ یور گولز اینڈ یور آبجیکٹیو, کہ آپ کرنا کیا چاہتے ہیں. لائک سپوز اگر میں نے آپ کو کہا, میں نے ایک پلان کیا کہ یار میں نے ایویلویٹ کیا ہے کہ مجھے یہاں پہ یہ ایریا آف امپروومنٹ نظر آتے ہیں. آپ نے اس کو چاک ڈاؤن کیا, اینڈ دین یو نیڈ ٹو میک یور اسٹریٹجی کہ میں اس کو کیسے اچیو کروں گا. اگر آپ B2B کی بات کریں, کارپوریٹ کی اگر بات کریں, تو یہاں پہ اسٹل پاکستان میں بھی بہت ہائی پوٹینشیل ہے, بٹ ہم کیا کرتے ہیں, ہم اپنے آپ کو ہمیشہ انڈرمائن کرتے ہیں, بیکاز بینگ اے ہیومن ہم پہلے نیگیٹو دیکھتے ہیں, اس کے بعد ہم پازیٹیو کی طرف جاتے ہیں. میں ہی سمجھتا ہوں کہ اگر آپ ابھی, جیسے اگر میں ابھی ایکسپورٹ آرڈر کی بات کروں, تو یہیں سے شروع کرتے ہیں. دس از B2B, دس از ناٹ B2C. ایگزیکٹلی, بیکاز اس بندے کو میں نے بلڈ کیا ایکسپورٹ کے لیے, اس نے مجھے بلڈ کیا ایز اے سپلائر بننے کے لیے, ہم نے دونوں نے مل کے کولیبوریٹ کیا, اور آج ہم مل کے وہ کام کرنے جا رہے ہیں جو اس وقت انڈسٹری میں کسی نے بھی نہیں کیا. وی ول دا فرسٹ پیپل اور کمپنی who will export their furniture from Pakistan to America, اور
दूसरी कंट्रीज के अंदर. तो कहने का मकसद ये कि यार पोटेंशियल तो अपनी जगह पर है, अब आप किस तरह सोचते हैं, एक्सप्लोर कैसे करते हैं, और फिर उसके बाद आप हिम्मत ना हारें. देखिए जिंदगी में कोई काम ये भी आसान नहीं था जैसे आपने बताया. बिल्कुल ना, मैं मतलब 6 महीने विद ऑल दीज एक्सपर्टीज मैं जब जाता था, जब आई गॉट शट अप, ये नहीं हो सकता, दिस इज ऑल बुलशिट, दिस कैन नॉट वर्क, नो नो नो, हमने कभी नहीं किया, आप कैसे करेंगे, तो हो ही नहीं सकता, ये तो हो ही नहीं सकता. और मैं हमेशा ये कहता था कि सर ट्रस्ट मी, ये हो जाएगा, आप हिम्मत करें, आप कोशिश करें, मुझे करने दे. आज वो सारे लोग जो कह रहे थे ये नहीं हो सकता, आज वो सारे कह रहे हैं कि यार वी हैव टू वर्क टुगेदर, हमें बताओ कि हम अपने डोमेन में कैसे करें. ठीक है, तो somebody has to pay the price. किसी एक आदमी को, जैसे आपके घर के अंदर वालिद होते हैं ना, वालिद मेहनत करते हैं बेचारे, एंजॉय सारे करते हैं, बट एक आदमी को अपने आप को सफ़र करना पड़ता है. तो मैं ये समझता हूँ कि जो आदमी अपने आप को खपा रहा है, उसको ये प्राउड होना चाहिए कि यार अल्लाह ताला ने मुझे चूज़ किया है. और फिर आप देखें खुद ब खुद आपको कॉन्फिडेंस भी आएगा, यू फील गुड कि यार चलो अल्लाह ने मुझे वसीला बना दिया है, बड़े लोगों का रोज़गार भी चलेगा, बड़े लोगों का चीज़ें भी मैनेज करेंगे, और बस मुझे अल्लाह ने वसीला बना दिया इसका. दिस इज मतलब वो सेल्फ सेटिस्फेक्शन की हम जो बात करते हैं. और सर मेरे ख्याल है कि करंट टाइम की ये डिमांड भी है, डॉलर की प्राइसेस जिस तरीके से ऊपर जा रही है, शायद पॉडकास्ट ख़त्म होने के बाद डॉलर की प्राइस और बढ़ चुकी होगी, 300 ऑलमोस्ट क्रॉस करने वाला है ये. तो ये मेरे ख्याल है कि इस वक्त नीड ऑफ और भी है. जो रेट इस वक्त पाकिस्तान दे सकता है वो कहीं से नहीं मिलेंगे, और अगर हम इसको कर लेते हैं और इस तरीके से हम इसको इवेल्युएट कर लेते हैं, इन दी एंड डिलीवर कर पाते हैं, तो ये नो डाउट पाकिस्तान के लिए गेम चेंजर होगा. अभी मैं आपको बताऊं, एवरी डिफिकल्ट सिचुएशन गिव यू अपॉर्चुनिटी टू ग्रो. इस वक्त अपॉर्चुनिटी पता है कि आपकी, यू हैव द मोस्ट इकोनॉमिकल लेबर एट द मोमेंट इन पाकिस्तान. आप चाइना आपसे महंगा है बेशक, ठीक है, मैं आपको बताऊं, मैं इंडिया 2-3 प्रोजेक्ट पे काम करूं, यस ऑफ कोर्स, डबल पे है ना, बांग्लादेश, इवन अफगानिस्तान, सब. तो आप सोचे आपके लिए ये कितनी बड़ी अपॉर्चुनिटी है कि आप इसको अपॉर्चुनिटी समझे एंड यू वर्क योर हार्ड आउट टू क्रिएट अपॉर्चुनिटीज फॉर एक्सपोर्ट. और मैं मान नहीं सकता कि अगले 2-3 सालों में आप देखो, मैं फिर वही मेरा अकीदा ये है कि अल्लाह ताला आपको मुश्किल वक्त इसलिए देता है बिकॉज वो आपको ट्रेन करता है किसी और काम के लिए. बहुत. तो आपको अल्लाह ताला एज ए नेशन भी हार्ड टाइम अभी दे रहा है टू थिंक आउट ऑफ योर बॉक्स, टू स्टैंड अप, कि शायद अब तुम खड़े हो जाओ. और मैं आपको बता रहा हूँ कि ये इतना पोटेंशियल है आगे भी ना, कि अगर आप पकड़ लेना एक चीज़ जो आपने सोची है और एक होकर सोच लें उसको, मैं मान नहीं सकता हम आगे ना बढ़े, और इसी टाइम पे आगे बढ़ के दिखाएंगे. बेशक. तो देखा आपने कि किस तरीके से आई एम पॉसिबल को पॉसिबल बनाने वाले हमारे साथ आज मौजूद थे, और किस तरीके से उनके व्यूज़ से, उनकी अनथक मेहनत से उन्होंने वो करके दिखाया जो कि इंसान सोच नहीं सकता, क्योंकि हमारे आसपास बैठे हुए नहीं सोच सकते. ना सिर्फ वो करके दिखाया, उसको इम्प्लीमेंट किया और आगे उसकी एग्जाम्पल सेट कर रहे हैं आप सब लोगों के लिए. तो आप भी अगर और कुछ सीखना चाहते हैं तो फिर जुड़े रहें एक्सट्रीम कॉमर्स के साथ, डिप्लॉयर्स के साथ. आगे आने वाली और बहुत सारी पॉडकास्ट आपके लिए हैं और आप बहुत कुछ सीखेंगे. मैं शुक्रिया अदा करूँगा अशरफ साहब आपका, आपने स्पेसिफिक टाइम निकाला और बहुत अच्छी चीज़ें शेयर की. आई नो कि ये एक पॉडकास्ट के अंदर हम सब कुछ नहीं निचोड़ सकते, इंशाल्लाह आगे भी आपको इस तरीके से बुलाते रहेंगे, और मैं रिक्वेस्ट करूँगा कि आप ऐसे ही आगे अपना इल्म दूसरों तक पहुंचाते रहें. थैंक यू सो मच फॉर दैट. आज की पॉडकास्ट से इतना ही. अस्सलाम वालेकुम.